عام زبان بہرحال جو بھی اس کو اس کے لیے الفاظ استعمال ہوتے ہیں, مطلب وہ تمام چیزیں جن کے کھانے سے, پینے سے, سونگھنے سے, لگانے سے, استعمال کرنے سے عقل ماری جاتی ہے, عام زبان میں کو نشہ چڑھ جاتا ہے. نشے کا لیول چاہے بہت ہائی ہو, بہت کم ہو, محسوس ہوتا ہو, نہ ہوتا ہو, شریعت نے ان تمام کو حرام قرار دیا. یاد رکھیے, تو اسلام میں ہر قسم کا نشہ حرام ہے, ہر قسم کا نشہ. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.